اللہ علم کو اتارے اور تم سارے مل کر اللہ کی تعریف لکھو. جبریل، میکائیل، عزرائیل، اسرافیل آ کر اللہ کی تعریف لکھیں. ساتوں آسمان کے فرشتے اتر کے اللہ کی تعریف لکھیں. عرش کے فرشتے اتر کر اللہ کی تعریف لکھیں. پھر فرشتوں سے زیادہ نبیوں کا علم ہے. پھر اللہ کے نبی بیٹھ کے اللہ کی تعریف لکھیں. پھر نبیوں سے زیادہ رسولوں کا علم ہے. پھر وہ اللہ کی تعریف لکھیں. پھر رسولوں میں نوح، ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ علیہ السلام کا علم سب سے زیادہ ہے. پھر وہ اللہ کی تعریف لکھیں. پھر ان سب سے زیادہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا علم ہے. پھر وہ اللہ کی تعریف لکھیں تو اللہ نتیجہ کیا دیتا ہے؟ لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا. سمندر خشک ہو جائیں گے، قلم ٹوٹ جائیں گے، تمہارا علم ختم ہو جائے گا، تیرے رب کی تعریف کا ذرہ بھی ادا نہ ہوگا.